बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज माह मुहर्रमुल हराम की 17 तारीख बुध का दिन है। जो शख्स भी सूरा फातिहा शरीफ आज 121 मरतबा पढ़ने का अमल कर लेता है, अल्लाह ताला उस बंदे को हमेशा के लिए माला माल कर देता है। जो शख्स मकरूज है वो भी इस अमल को लाजमी कर ले, जो शख्स बीमार है वो भी इस अमल को आज लाजमी कर ले। हर बीमारी से शिफा मिल जाती है, मकरूजों का कर्ज उतर जाता है, बेरोजगारों को रोजगार मिल जाता है, तंग दस्तों की तंग दस्ती दूर हो जाती है। परेशान हालों की इस अमल की बरकत से हर परेशानी का खात्मा हो जाता है। मेरे भाइयों, ये कुरान मजीद की बिल्कुल आसान सी सूरत है और कुरान मजीद की पहली सूरत का अमल है। इसको 121 मरतबा पढ़ना है। इसके बाद एक खास दुआ पढ़नी है और अल्लाह ताला के 2 इस्म मुबारक पढ़ने हैं। गोया कि ये 3-4 चीजें आज के दिन बिल्कुल मुख्तसर सा अमल होगा, बच्चा भी कर सकता है। 10 से 12 मिनट से पहले आप इस अमल को कर सकते हैं, यानी कि सिर्फ 10 मिनट का ये अमल जो शख्स भी आज कर लेता है, अल्लाह ताला की बारगाह से वो खजाने हासिल कर सकता है, अल्लाह ताला की बारगाह से वो मुकाम हासिल कर सकता है जो आज तक कोई नहीं कर सका। इस बंदे की हर दुआ की कबूलियत हो जाती है, इस बंदे की हर परेशानी का खात्मा हो जाता है। अल्लाह ताला इसके लिए अपनी मार्फत के, रहमत के, बरकतों के दरवाजे खोल देता है। जो बंदा भी इस सूरत को और ये अल्लाह ताला के इस्म को पढ़ता है। अब जरा इस अमल की तफसील समझते हैं मुकम्मल तवज्जो के साथ, क्योंकि हर शख्स को सूरा फातिहा शरीफ आती है, बच्चे बच्चे को आती है। तो आज हर शख्स अपनी हाजत पूरी करवा सकता है, अपनी दुआ कबूल करवा सकता है। बल्कि अल्लाह वाले तो फरमाते हैं कि वो शख्स लाखों में करोड़ों में रब की बारगाह से मांगता है तो मेरा रब इस अमल की बदौलत इसको अता फरमा देता है, और इस अमल की बदौलत उस बंदे को वो सब कुछ मिलता है जिसकी वो आरज़ू, जिसकी वो तमन्ना करता है। अब आपने सबसे पहले सरवरे कौनैन इमामुल अंबिया खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पे आपने दुरूद पाक का नजराना पेश करना है। अब इसके बाद आपने दुरूद पाक पढ़ने के बाद अब दुरूद पाक सिर्फ और सिर्फ आपने 7 मरतबा पढ़ना है, क्योंकि दुरूद पाक अमल के अव्वल आखिर पढ़ना इंतहाई जरूरी होता है। इसके बगैर अमल के अंदर कामयाबी मिलना नामुमकिन होती है मेरे भाइयों। इसलिए क्योंकि दौलत के जो अमाल होते हैं, मोहब्बत के अमाल होते हैं, इनके अव्वल आखिर दुरूद पाक पढ़ना बहुत जरूरी होता है। और जो दूसरे अमाल होते हैं दुश्मनी के और किसी को तकलीफ पहुंचाने के, किसी को अजियत देने के, इस तरह के जो अमाल होते हैं नफरत के, इसके अंदर दुरूद पाक नहीं पढ़ा जाता, वो अमल डायरेक्ट शुरू किया जाता है। तो ये 1-2 बातें अपने जहन में रखें कि जो अमाल दौलत के होते हैं, मोहब्बत के होते हैं, हाजत के होते हैं, इनका तरीका और होता है, बाकियों का तरीका और होता है। अब दोस्तों, ये 3 फायदे सबसे बड़े जो आपको मिलने वाले हैं। पहले नंबर पर दौलत ही दौलत इस बंदे के घर में होगी। दूसरे नंबर पर हर तरह की बीमारियों से अल्लाह पाक इसके घर को शफा याब बना देगा। तीसरे नंबर पर अल्लाह ताला इसके कारोबार में खूब बरकत पैदा फरमाएगा। चौथे नंबर पर अल्लाह तबारक व तआला इस बंदे की हर हाजत को पूरा फरमाएगा। अल्लाह ताला इसके लिए गैब के दरवाजे खोल देगा। अल्लाह गैबी मदद का निजाम उस बंदे के लिए जारी सारी फरमा देगा। अब आपने सबसे पहले दुरूद पाक से इस अमल को करना है। किसी वक्त भी कर सकते हैं, पूरा दिन आपके पास मौजूद है, आप किसी वक्त भी इस अमल को कर सकते हैं। और अगर पूरे मुहर्रमुल हराम में इस अमल को किसी भी एक दिन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, क्योंकि आज 17 तारीख है। इस दिन का ये खास अमल है। जो आज ना कर सके वो फिर इस अमल को किसी भी दिन कर सकता है, लेकिन एक मरतबा मुहर्रमुल हराम के अंदर इस अमल को लाजमी कर लीजिएगा, क्योंकि इस अमल से पूरा साल बंदे को खैर व बरकत, और बंदे को पूरा साल अल्लाह ताला किसी का मोहताज नहीं होने देता। अल्लाह पाक किसी के दरवाजे पे इसको जाने नहीं देता। अल्लाह पाक किसी के सामने इसको हाथ नहीं फैलाने देता। अल्लाह इसको अपना दोस्त बना लेता है और अपना खजाना गैब से इसकी मदद फरमाता है। इसलिए अब जो शख्स भी अल्लाह की बारगाह से मदद हासिल करना चाहता है, अल्लाह की बारगाह से रहमत हासिल करना चाहता है, वो इस अमल को फौरी तौर पे कर ले, ताकि इसका मुकद्दर भी आज समझ जाए। जिस घर के गर्दिश के आयाम चल रहे हैं वो बंदा भी इस अमल को फौरन करे, इसके दिन बदल जाएंगे। और बात जो अल्लाह वाले फरमाते हैं कि पूरा साल के ही इस बंदे के दिन फिर जाते हैं। जो बंदा भी इस अमल को करता है, अल्लाह इसके लिए कई सौ रहमतों के दरवाजे खोल देता है। हमारे लिए तो एक भी अल्लाह रहमत का, बरकत का और रिज़्क का दरवाजा खोल दे तो वो हमारे लिए काफी हो जाता है। लेकिन इस अमल की बदौलत अल्लाह पाक कई रहमत के, बरकतों के दरवाजे उस बंदे के लिए खोल देता है। इसलिए दोस्तों, अब आपने सबसे पहले करना ये है कि दुरूद पाक जितनी तादाद में बताया वो पढ़ने के बाद, क्योंकि एक बार दुरूद पाक पढ़ने से
اللہ तबारक व तआला उस बंदे के 10 गुनाहों को माफ फरमा देता है, 10 दर्जात बुलंद फरमा देता है। अल्लाह तबारक व तआला इसकी 10 खताओं को माफ फरमा देता है। इसलिए दोस्तों दुरूद पाक आपने पढ़ा, इसके बाद अल्लाह ताला का एक इसमें मुबारक है, इसको आपने सिर्फ और सिर्फ 15 मरतबा पढ़ना है। 15 मरतबा इसमें पाक पढ़ेंगे। अब इसके बाद आप तरतीब जरा समझते जाइएगा। पहले दुरूद पाक, इसके बाद आपने 15 मरतबा अल्लाह ताला का एक इसमें पाक पढ़ना है। इस इसमें पाक का ताल्लुक रिज्क के साथ है, दौलत के साथ है, क्योंकि देखिए अल्लाह ताला बहुत ज्यादा बंदों को अता करने वाला है। इसमें पाक का मतलब ये है कि बहुत ज्यादा देने वाले, यानी ऐसी अता जिसमें कोई गर्ज ना हो, ऐसे अल्लाह ताला उस बंदे को अता फरमाता है और वो जिसे जो चाहे अता फरमा देता है। फिर बगैर अवज के अल्लाह ताला अपना माल उस बंदे के ऊपर निछावर कर देता है। इसी तरह एक तो होता है कि अल्लाह की बारगाह से सवाल करना, मांगना, अल्लाह उसके बाद उसको बगैर मांगे ही अता फरमा देता है। अल्लाह ताला क्योंकि अपनी मखलूक को उस अंदाज से देता है कि इसका कोई सानी नहीं, क्योंकि दुनिया में अल्लाह ताला के अलावा कोई ऐसी जात नहीं है जो बगैर मांगे किसी को दे, बगैर गज के किसी को अता करती हो। इसलिए जो अल्लाह ताला को इस सिफ्त के साथ पुकारता है, अल्लाह ताला इस पे अपनी अता के खजाने खोल देता है। वो जो मांगता है वो भी मिल जाता है और जो नहीं मांगता वो भी मिल जाता है। तो जो शख्स गुर्बत की चक्की में पीस रहा है, तंगदस्ती की चक्की से दो चार है, जो कि बेरोजगारी से तंग है और आमदन कम है, अखराजात जिसके दिन ब दिन ज्यादा होते जा रहे हैं, इस बंदे को चाहिए इस अमल को कर ले। अल्लाह हमेशा के लिए इसको गनी फरमा देगा। ज़राए आमदन यकदम इजाफे के आसार आपको खुद मालूम हो जाएंगे जब आप ये अमल करेंगे और थोड़े ही अरसे में अल्लाह ताला आपको गनी फरमा देगा। लेकिन इसके साथ इस अमल को मुकम्मल समझेंगे, तरीका समझेंगे, इस अमल से सारी जिंदगी आपने फायदा कैसे हासिल करना है, तो फिर समझे आपकी बात बन गई। अब क्योंकि ये इसमें बात रिज्क के हवाले से खास है, तो इस इसमें पाक को आपने जो तादाद बताई इस तादाद के मुताबिक पढ़ना है और आखिर में जो दुआ है वो सिर्फ 3 बार पढ़ेंगे। इसकी दुआ मैं आपको सिखा दूंगा, सिर्फ 2 लफ्जों की दुआ है, वो भी हर बंदा पढ़ सकता है, बच्चे बच्चे को याद हो सकती है। अब ये इसमें पाक कौन सा है जो आपने सबसे पहले पढ़ना है? ये इसमें पाक अल्लाह तबारक व तआला का या वहाबू या वहाबू या वहाबू या वहाबू या वहाबू। अब देखें 1 मिनट से भी पहले यानी चंद सेकंड के अंदर आपने इसको पढ़ लिया। अब इसके बाद जो इसमें पाक है इसको आपने इससे डबल तादाद में पढ़ना होगा, यानी कि ये जो इसमें पाक आपने पढ़ा है इससे दुगना, यानी कि आपने अब इसको 30 मरतबा पढ़ना होगा। यानी पहला जो आपने पढ़ा वो 15 मरतबा था, अब उसकी डबल तादाद यानी इसको आपने 30 मरतबा पढ़ना है। अब तीसरे नंबर पर आपने सूरह फातिहा शरीफ पढ़ेंगे। चौथे नंबर पे आप वो दुआ पढ़ेंगे जो मैं आपको सिखाऊंगा, वो भी 2 लफ्जों की दुआ है। इसमें भी शफा है, इसमें रिज्क भी है, इसमें दौलत, इसमें सब कुछ है, यानी कि फौरन इसके पढ़ने के बाद दुआ कबूल हो जाती है। अब ये इसमें पाक आपने 30 बार पढ़ना है और 30 बार पढ़ने के बाद आपने सूरह फातिहा शरीफ को पढ़ना होगा। अब जरा इस इसमें पाक को भी समझिए। ये इसमें पाक का ताल्लुक भी रिस्क और दौलत के साथ है, क्योंकि देखिए रिस्क हर एक की बुनियादी जरूरत है। हर बंदा रिस्क में तलब रखता है कि मेरा रिस्क बढ़ जाए, मेरी रिस्क में इजाफा हो जाए, तो अल्लाह ताला ही हर एक को रिस्क देने वाला है। ये कीदा बना ले कि अल्लाह ताला ही राज़िक है। अल्लाह देखे बच्चा माँ के पेट में 120 दिन का होता है, जब फरिश्ता आता है इसका रिस्क लिख जाता है, इसकी उम्र लिख जाता है। तो आज हमें रिस्क के हवाले से परेशान नहीं होना चाहिए, बस ये दुआ करनी चाहिए बारी ताला मेरा रिस्क बढ़ा दे। कभी गुनाहों की वजह से इंसान जो खताएं करता है इसकी वजह से भी इसके मामलात डिस्टर्ब हो जाते हैं और इंसान समझता है कि पता नहीं मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ है। तो कभी गुनाहों की वजह से भी मेरे भाइयों रिस्क रुक जाता है, रिस्क में कमी आ जाती है, मामलात जो हैं वो खराब हो जाते हैं, चलते चलते कारोबार दबाव हो जाते हैं। और देखें जना जो है ना, जिस सबसे ज्यादा रिस्क को दूर करता है। मैंने कई ऐसे जानी देखे हैं, कई ऐसे शराबी देखे हैं, कई ऐसे वो लोग जो जुआ खेलने वाले हैं। ये सारी चीजें रिस्क को दूर कर देती हैं, बरकत खत्म कर देती हैं, लोगों की जमीनें बिक जाती हैं। तो दोस्तों इन चीजों से बचना है। और दूसरे नंबर पर आपने राज़िक अल्लाह ताला को मानना है। तो फिर ये आप छोटा सा अमल कर लेंगे ना आज, इससे आपको बड़े बड़े फायदे होंगे। एक तो आपका दिल गुनाहों की तरफ से हट जाएगा, यानी आपका दिल खुद ब खुद ही करेगा कि मैं नेकी करूं, मैं अच्छाई करूं, मैं अच्छे कामों की तरफ आ जाऊं। यानी कि बुराइयां आपकी जिंदगी से खुद ही, यानी आपको बुराई से नफरत होनी शुरू हो जाएगी, बुराइयां आपकी जिंदगी से खत्म हो जाएंगी, अच्छाइयां आपकी जिंदगी में आना शुरू हो जाएंगी। तो इस अमल की बहुत सारी बरकत है। देखें मैंने इब्तिदा में आपको 3-4 चीजें बताई हैं, इसके अलावा हजारों इस अमल के फायदे हैं। लेकिन करेंगे तो इंशाल्लाह रिस्क की तमाम परेशानियां, तमाम तकलीफों से
ہمیشہ کے لیے آپ کو نجات مل جائے گی اور اس عمل کی بدولت مفلسی دور ہو جاتی ہے اور راستے ہموار ہو جاتے ہیں، نئے نئے راستے اللہ پاک کی ذات کھول دیتی ہے، نئے نئے اسباب اس بندے کے لیے پیدا فرما دیتا ہے جو بندہ بھی اس عمل کو کرتا ہے۔ تو دوستو اس لیے ہر قسم کی فتح اور نصرت کے لیے یہ عمل کیا جاتا ہے۔ تو دوستو اسی طرح جو شخص بھی اس اسم پاک کو پڑھتا ہے نا، اور اس اسم پاک کا ہم نے کئی برکات اور معجزات اپنی آنکھوں سے دیکھے، تو آپ نے اس عمل کو کرتے ہوئے آپ نے صرف اور صرف اس بات کا دھیان رکھنا ہے کہ ایک تو آپ خانہ کعبہ کی طرف منہ کر کے بیٹھے ہوں، دوسرے نمبر پر جب یہ عمل شروع کرنا ہے تو آپ نے اس عمل کے دوران کسی کے ساتھ گفتگو نہیں کرنی، یعنی کہ جب تک یہ عمل مکمل نہ ہو جائے اس وقت تک آپ نے کسی کے ساتھ کلام نہیں کرنا۔ رکے ہوئے کام، دکان رک جاتی ہے، دکان کو بندش ہو جاتی ہے، کاروبار کو بندش ہو جاتی ہے، اس کو دوبارہ جاری کرنے کے لیے یہ عمل بہت تکثیر ہے۔ کسی شخص کا کاروبار چلتا چلتا گر جاتا ہے، آمدن آتے آتے رک جاتی ہے، کہیں سے کوئی پیسے لگے تھے وہ بند ہو جاتے ہیں، یا کوئی اپنے پیسوں کو بڑھانا چاہتا ہے، رزق کو بڑھانا چاہتا ہے، دولت کو بڑھانا چاہتا ہے، کاروبار کو بڑھانا چاہتا ہے، وہ اس عمل کو کرتے ہی اس کا کاروبار بڑھ جائے گا، اس کے رکے ہوئے کام چل پڑیں گے۔ اور جس کا بالکل ایسے کام ٹھپ ہو چکا ہے نا، یا کوئی بندہ ایسا ہے کہ جو سمجھتا ہے کہ میرے اوپر تو اتنا قرض چڑھ گیا ہے کہ اب کبھی بھی یہ قرضہ ادا ہو نہیں سکتا، اتنا وہ کمزور ہے مالی اعتبار سے، یا کسی شخص کی ملازمت جو ہے وہ اس سے چھوٹ گئی ہے، معطل ہو گیا ہے، کسی وجہ سے اس کو معطل کر دیا گیا ہے، دوبارہ بحال ہونا چاہتا ہے، یا کوئی بندہ اپنی جاب میں پروموشن چاہتا ہے، وہ بندہ بھی اس عمل کو کرے، یہ ساری چیزیں اس کو ملیں گی۔ دوستو ہر قسم کی بحالی کے اثرات اس عمل کے اندر موجود ہیں۔ اب یہ اسم پاک جس کا میں تذکرہ کیا ہے، اس سے اللہ کی رحمت بہت جلدی بحال ہو جاتی ہے، یعنی کہ اللہ کی رحمت ہے نا، جو سمجھتے ہیں کہ اللہ کی رحمت سے میں دور ہو چکا ہوں، تو اب آپ نے اس عمل کو کیا، فوری طور پر اللہ تعالیٰ کی رحمت آپ کے لیے شروع ہو جائے گی۔ تو یہ وہ آسان سا عمل ہے، تو آپ نے یہ اسم پاک جس کا میں نے ابھی تذکرہ کیا ہے، اور اس کے بارے میں ہمارے بزرگ فرماتے ہیں کہ یہ دولت کی کنجی ہے۔ کیا ہے بھائیو؟ دولت کی کنجی ہے۔ اس سے پڑھنے والا کبھی بھی اللہ کی یعنی کہ اللہ کی رحمت سے خالی نہیں رہ سکتا، اور یہ حقیقت ہے، ہم نے مشاہدہ کیا، ہم نے دیکھا، یعنی کہ 100 میں سے 99% لوگوں کو اس عمل کا فائدہ ہوا ہے۔ میرے بھائیو یہ عمل اگر عام دنوں میں بھی کر لیا جائے نا تو اس کی برکتیں بہت زیادہ ہیں، لیکن آج 17 محرم الحرام بدھ کو کرنا، اس کی فضیلت اور بھی بڑھ جاتی ہے، برکتیں اور بھی بڑھ جاتی ہیں، ورنہ آپ زندگی میں کبھی بھی اس عمل کو صرف ایک بار کر لیں، جیب سے کبھی دولت ختم نہیں ہوگی۔ ایسا شخص کبھی کسی کا محتاج نہیں ہوتا جو بندہ بھی آج کے دن اس عمل کو کرتا ہے۔ تو اس میں ہر طرح کی کامیابی، اور یہ اسم پاک جس کا میں نے ابھی آپ کو تذکرہ کیا ہے، اس اسم پاک کو آپ نے پڑھنا ہے، کیونکہ پہلے اسم پاک کا تعلق بھی رزق کے ساتھ ہے، اس کا تعلق بھی رزق کے ساتھ ہے، تو آپ نے اس کو 30 مرتبہ پڑھنا ہے۔ شروع میں بس ایک مرتبہ آپ نے وہ 7 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ اب جب یہ عمل مکمل کر لیا جائے گا نا، اس کے بعد آپ نے درود پاک پڑھنا ہوگا۔ پہلے اسم پاک کو آپ نے 15 مرتبہ پڑھا تھا، یعنی یا وہابو کو، تو اس کو اس سے دگنا پڑھنا ہے، یعنی کہ اس کو آپ نے 30 بار پڑھنا ہے۔ تو یہ اس ترتیب کے ساتھ آپ نے اس عمل کو کرنا ہے، اور یہ اس میں پاک ہے میرے بھائیوں، کوئی مشکل نہیں ہے۔ یہ اس میں پاک ہے، یا رزاقو یا رزاقو یا رزاقو یا رزاقو یا رزاقو یا رزاقو، اس طرح 30 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اب 1 منٹ میں ہی آپ یہ دونوں اس میں پاک پڑھ لیں گے۔ 1 منٹ ہو گیا۔ اب دیکھیں یہ ٹوٹل عمل جو آپ کا ہوگا نا، یہ تقریباً 8 سے 10 منٹ کا ہوگا۔ تو آپ کے اگر 10 منٹ آج زندگی میں دے دیتے ہیں تو انشاءاللہ العزیز سارے معاملات آپ کے حل ہو جائیں گے۔ تو اب آپ نے سورہ فاتحہ شریف کی طرف آ جاتے ہیں کہ سورہ فاتحہ شریف اب 2 اس میں پاک پڑھتے ہوئے کتنا ٹائم لگے گا؟ آپ 1 منٹ کے اندر پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد سورہ فاتحہ شریف کو آپ نے پڑھنا ہے، اور سورہ فاتحہ شریف کو پڑھتے ہوئے آپ نے سب سے پہلے تعوذ پڑھنا ہے، یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پھر آپ نے اس سورت کو شروع کرنا ہے، یعنی کہ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ تو یہ سورہ فاتحہ شریف آپ نے پڑھنی ہے۔ اب اس کا طریقہ مکمل ذرا سنیے گا توجہ کے ساتھ۔ جیسا میں نے کہا کہ اگر کوئی بیمار ہے نا، یا گھر کے اندر نا اتفاقی ہے، یا اولاد یا آپ کے گھر والے آپ کی بات نہیں مانتے،
کہنا نہیں مانتے تو آپ نے پھر پانی کے اوپر یا چینی کے اوپر آپ نے اس سورت کو پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ اس پورے عمل کو پھر آپ چینی کے اوپر پڑھ لیں یا اس عمل کو آپ پانی کے اوپر کر لیں، یہ دونوں چیزوں میں سے ایک چیز کا ہونا آپ کے پاس ضروری ہے۔ اگر آپ اپنے گھر میں اتفاق چاہتے ہیں یا کسی سے بات منوانا چاہتے ہیں، آپ کی بیوی ہے، بیوی شوہر سے کوئی بھی جائز حاجت ہے، جائز مسئلہ ہے، آپ اس کے لیے پانی یا چینی کا استعمال کریں گے تو پھر اس کے دیکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر نبی، ہر پیغمبر کو ان کی حقانیت اور صداقت کرنے کے لیے معجزات عطا کیے ہیں۔ ہر قوم کے احوال اور مطالبات کے لحاظ سے ہر نبی کو معجزہ بخشا گیا۔ مثال کے طور پہ موسیٰ علیہ السلام کو عصا دیا گیا، جیسے جادوگروں کو زیر کرنے کے لیے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو مردے زندہ کرنے کے لیے، مختلف امراض میں مبتلا افراد کو بیماریوں سے نجات کے لیے معجزات عطا کیے گئے۔ پیغمبر اعظم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بہت سارے معجزات سے نوازا گیا۔ قاضی عیاض فرماتے ہیں کہ پیغمبر اسلام یعنی کہ حضور علیہ السلام کو اس طرح کے معجزات عطا کیے گئے جو اس سے پہلے کسی کو معجزات عطا نہیں کیے گئے۔ اور حضور کے بارے میں آتا ہے کہ کسی کو 2 معجزے دیے گئے، کسی نبی کو 4، کسی کو 5، کسی کو 8، کسی کو 9، اور فرمایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے سراپا معجزہ بنا کے بھیجا ہے، اور سب سے بڑا معجزہ یہ قرآن مجید اللہ تعالیٰ نے جو حضور کو عطا فرمایا، یہ سب سے بڑا معجزہ ہے۔ اور پھر وہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تعداد کے اعتبار سے سب سے زیادہ معجزے ہیں جو حضور نے اپنی حیات طیبہ میں دکھائے ہیں، اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے معجزات شفاف اور روشن ہیں، یعنی کہ سابقہ پیغمبروں کے معجزات ان کے دور کے لوگوں کی حیثیت اور زمانے کی ترقی یافتہ شہرت یافتہ فن کے اعتبار سے تھے، لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خصوصاً قرآن مجید کا لازوال معجزہ عطا فرمایا گیا۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ کوئی نبی ایسا نہیں جسے معجزہ نہ عطا کیا گیا ہو، معجزات دیکھ کے لوگ ان پہ ایمان لاتے، جبکہ مجھے وحی الہی سے نوازا گیا۔ مجھے امید ہے کہ قیامت کے دن سب سے زیادہ پیروکار میرے ہوں گے۔ میں 1-2 باتیں بس آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں، پھر سورت کی طرف بڑھتے ہیں کہ دیکھیں معجزات اگر دیکھنے ہیں نا تو یہ قرآن کی سورت کو پڑھو، اس کی برکتیں دیکھنی ہے نا تو پھر قرآن کی سورت کو پڑھو۔ قرآن پاک کے شروع سے لے کے آج تک ہزاروں معجزات ہوتے آ رہے ہیں، اور قرآن مجید وہ واحد معجزاتی کتاب ہے جس کو پڑھنے سے اگر کسی بیمار کے اوپر پڑھیں تو اللہ اس کو شفا عطا فرما دیتا ہے۔ اگر کسی کاروبار والی جگہ پہ بیٹھ کے پڑھیں، اس کے کاروبار بند ہے تو وہ فوراً کاروبار کی بندشیں، رکاوٹیں کھل جاتی ہیں۔ کوئی نوجوان پڑھے جس کے مسائل حل نہیں ہوتے، جو قید کے اندر ہے، یا جس کی شادی میں رکاوٹیں ہیں، یا جو امتحان کے اندر کامیاب ہونا چاہتا ہے، تو الغرض قرآن مجید کا اسلوب ہے کہ اس کو جس نیت کے ساتھ پڑھا جاتا ہے، جس طریقے کے ساتھ، جس مقصد کے لیے پڑھا جاتا ہے، اسی طرح کی رہنمائی مل جاتی ہے۔ تو اب آپ نے کیونکہ عمل سے پہلے نیت کا ہونا ضروری ہے، اب آپ اپنی نیت کو اپنے ذہن میں رکھتے ہوئے اس عمل کو شروع کریں گے کہ باری تعالیٰ میری یہ 3 حاجتیں ہیں، ایک تو مجھے ہر طرح کی بیماری میرے گھر سے ختم ہو جائے، دوسرا میرے گھر میں دولت ہی دولت، تیسرے نمبر پر برکت بھی آ جائے، کثرت بھی آ جائے۔ اس کے علاوہ جو بھی آپ کی حاجت ہو اس کو اپنے تصور میں رکھتے ہوئے آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ تو اب آپ نے اسی ترتیب کے مطابق اس سورت کو پڑھنا ہے۔ صرف شروع میں تعوذ ایک بار پڑھنا ہے اور بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک بار پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اس سورہ مبارک کو پڑھتے جانا ہے اور اس ترتیب کے ساتھ پڑھتے جائیں، اور اس سورت کو جب آپ مکمل کر لیں گے 121 مرتبہ جب پڑھ لیں گے تو اس کے بعد آپ نے ایک دعا پڑھنی ہے۔ دیکھیں اسی ترتیب کے مطابق پڑھنی ہے جیسے میں نے بتایا۔ یہ ہر جسمانی اور روحانی بیماری کا علاج ہے، یعنی کہ یہ دعا اس صورت کے اندر اب جسمانی بیماریوں وجود کی جتنی بھی ہوتی ہیں، وہ جسمانی بیماریاں، روحانی بیماریاں یہ ہوتی ہیں کہ بندے سے لگ جاتی ہیں، ڈاکٹروں سے علاج کروانے کی رپورٹیں کروانے کے باوجود بیماری کی سمجھ نہیں آ رہی ہوتی ہے، اور بعض اوقات روحانی طور پہ بندہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے، روحانی مسائل اس کے ہوتے ہیں۔ تو یہ جتنے بھی ہیں انشاءاللہ العزیز اس عمل کی برکت سے وہ سارے مسائل آپ کے حل ہو جائیں گے۔ تو آپ نے اس کے ساتھ بسم اللہ الرحمن الرحیم کو دیکھیں، یہ سورہ فاتحہ شریف جو ہے نا، یہ اس سے پہلے کسی نبی پر نہیں نازل ہوئی، یہ اللہ تعالیٰ نے خصوصاً حضور علیہ السلام پہ نازل فرمائی ہے۔ اور اس کے بارے میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ ایک فرشتے نے آسمان سے نازل ہو کے بارگاہ نبوت میں عرض کی کہ یا رسول اللہ، اللہ نے آپ کو 2 ایسے نور عطا فرمائے جو کسی نبی کو عطا نہیں کیے گئے۔ وہ نور کیا تھے؟ وہ فرمایا کہ ایک سورہ فاتحہ، اس کی مثل اللہ تعالیٰ نے نہ تو توریت انجیل میں کوئی سورت اتاری ہے، نہ ہی دیگر صحیفوں میں کوئی سورت اتاری ہے۔
تو یہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ہی عطا فرمائی۔ گویا جو اس سورت کی تلاوت کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس بندے کو تمام آسمانی کتابیں پڑھنے کے برابر ثواب عطا فرماتا ہے۔ تو یہ وہ بابرکت سورت ہے جس کو آپ نے آج پڑھنا ہے اور اس کی برکتیں حاصل کرنی ہے، کیونکہ دیکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کے اندر جب اس کو پڑھا جاتا ہے تو پھر ہمیں اس کی تاثیر اور طاقت کا پتہ چلتا ہے۔ جب عمل کے میدان میں اترتے ہیں، عمل کی شرائط کے بارے میں بات کرتے ہیں، تو پھر بہت سارے لوگ اس عمل سے محروم رہ جاتے ہیں۔ پھر اس کی شرائط بھی کوئی مشکل نہیں ہے، ہر شخص بچہ کر سکتا ہے۔ اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جس کو کرنا آپ کے لیے مشکل ہو۔ بس آپ نے دو باتوں کا دھیان رکھنا ہے، ایک تو آپ نے اس کے پڑھنے کے دوران گفتگو نہیں کرنی کسی کے ساتھ، دوسرے نمبر پر آپ نے جب تک عمل مکمل نہیں کر لینا اپنی جگہ سے اٹھنا نہیں۔ بس اس کو کسی بھی نماز کے بعد آپ پڑھ سکتے ہیں، فجر کے بعد، ظہر کے بعد، عصر کے بعد، مغرب کے بعد، عشاء کے بعد، تو اس کا کوئی وقت مقرر نہیں ہے۔ بہرحال نماز کے بعد آپ نے پڑھنا ہے، یہ اس کے لیے تھوڑا سا ضروری ہے، ورنہ کسی وقت بھی کر سکتے ہیں۔ اگر نماز کا وقت نہیں ہے تو آپ کر سکتے ہیں، صرف زوال کے وقت میں نہ کریں۔ اور اس کے علاوہ جب بھی، یعنی کہ 3 اوقات ہیں، ایک جب سورج نکل رہا ہوتا ہے، جب سورج نصف النہار پہ ہوتا ہے، اور تیسرا نمبر جب سورج غروب ہو رہا ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ جس وقت چاہیں آپ اس عمل کو کر لیں، اور اس عمل کی کامیابیاں آپ کو اتنی ملیں گی کہ آپ خود حیران رہ جائیں گے۔ اب آپ نے اس دعا کو پڑھنا ہے صرف اور صرف 3 مرتبہ آپ نے اس دعا کو پڑھنا ہے۔ اب دعا ذرا سمجھ لیجئے گا، بالکل آسان سی ہے کہ آپ نے اس کو پڑھنے کے بعد اللہ کی بارگاہ میں دعا بھی کرنی ہے۔ ان 3 چیزوں کی خاص دعا کرنی ہے کہ گھر میں دولت ہی دولت آ جائے، بیماریاں ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائیں، کاروبار میں اللہ تعالیٰ خوب برکت فرما دے۔ تو ان 3 کو لازمی کریں۔ اس کے علاوہ جتنی آپ کی دعائیں حاجتیں ہوں گی وہ آپ کو پتا ہے، تو آپ نے اسی اعتبار سے کرنی ہے۔ اب یہاں ایک عرض کرتا چلوں کہ ہماری ایک خصوصی دعا ہوتی ہے، جو شخص اس دعا کے اندر اپنا نام شامل کروانا چاہتا ہے صرف 11 مرتبہ درود ابراہیم پڑھے اور اس کا ثواب میرے ملک کر دے، اور اپنی حاجت یا اپنا مقصد کمنٹ میں لکھ دے، انشاءاللہ تعالیٰ ضرور اس کو دعا میں شامل کیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ ہر ایک کی مشکلوں کو آسان فرمائے، بیماروں کو شفا عطا فرمائے، بے روزگاروں کو اچھا روزگار عطا فرمائے، غربت زدہ کی غربت کو دور فرمائے۔ اللہ پاک جتنے بھی سننے والے، عمل کرنے والے، اللہ تعالیٰ سب کو کامیابی عطا فرمائے۔ تو اب دوستو، اب اس سورت کو پڑھنا ہے، اس دعا کو پڑھنا ہے، بالکل آسان سی دعا ہے۔ اس میں یہ بھی الفاظ موجود ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اللہ تعالیٰ کی ذات پاک ہے، اللہ تعالیٰ وہ شفا بخشنے والا، اللہ تعالیٰ میرے لیے کافی ہے۔ یہ سارا اس کا مطلب اور مفہوم ہے۔ جب اللہ کو ہم اپنا مددگار بنا لیتے ہیں پھر کسی اور مدد کی، معاونت کی ضرورت نہیں رہتی۔ اب اس دعا کو ذرا سمجھے گا، یہ دعا ہے لا الہ الا اللہ المالک الحق المبین، لا الہ الا اللہ المالک الحق المبین۔ پھر سماعت فرمائیں، لا الہ الا اللہ المالک الحق المبین۔ تو یہ پڑھنے کے بعد اب آپ 3 مرتبہ آپ نے پڑھ لی، میرے ساتھ ہی پڑھ سکتے ہیں۔ اب آپ اس کو آخر میں پڑھنا ہے۔ پہلے وہ ساری چیزیں دوست میں پاک اور سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد اس دعا کو پڑھیں گے۔ اب پانی کے اوپر دم کریں گے، یہ پانی پلائیں گے، انشاءاللہ زندگی میں بہاریں آئیں گی۔ یہ پانی اگر محفوظ بھی پاس رکھنا چاہتے ہیں، اگر رکھ سکتے ہیں، یہ چینی پہ پڑی ہے تو چینی بھی استعمال کرنے کا طریقہ وہی ہے کہ شربت بھی دے سکتے ہیں، چائے میں بھی دے سکتے ہیں، اتفاق اور محبت پیدا ہوگی، معاملات بھی گھر کے ٹھیک ہو جائیں گے، اور انشاءاللہ العزیز اس عمل سے آپ کی ہر حاجت پوری ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں۔ مزید اسلامک وظائف سننے کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں، اور محترم ناظرین کرام، اپنے رزق میں برکت، وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ سیکشن میں لازمی لکھ دیا کریں۔ جزاک اللہ۔